بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ کے پی کے بائی اینڈ سیل میں آپ سب دوستوں اور بھائیوں کو خوش آمدید کہتے ہیں اور آپ سے ایک ہی گزارش کرتے ہیں، پلیز چینل سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک ضرور کر لیجئے۔ آج جو گاڑی آپ کے لیے لے کر آئے ہیں، ٹویوٹا ایکسلائی 2011 ماڈل ہے جو اسلام آباد رجسٹر ہے۔ مکمل کاغذات اس گاڑی کے اویلیبل ہے، الائے رم موجود ہے، ٹائر کی کنڈیشن بہترین ہے، باہر سے صرف دو پیس اس گاڑی کی معمولی ٹچنگ کیے گئے ہیں، باقی 95% یہ گاڑی اوریجنل اپنے رنگ میں آپ دوستوں کو ملے گی۔ اندر سے گاڑی 100% اوریجنل سیل پیک ہے، کوئی سیل اس گاڑی کا اسکیڈنٹ کی وجہ سے نہیں ٹوٹا۔ بک لک آپ ملاحظہ کر چکے ہیں، اندر سے گاڑی کی کنڈیشن آپ خود ملاحظہ کر سکتے ہیں، ماشاءاللہ صاف ستھرا ڈش بورڈ، ایل سی ڈی، نارمل میوزک سسٹم اس گاڑی کے اندر موجود ہے۔ مینول گیئر ٹرانسمیشن کے علاوہ اس گاڑی کے اندر ہر چیز آپ دوستوں کو پاور ملے گی۔ اگر بات کی جائے موجودہ لوکیشن کی تو پشاور اس گاڑی کی موجودہ لوکیشن ہے، اگر آپ دوست وزٹ کرنا چاہے تو اونر کا رابطہ نمبر ڈسکرپشن سے آپ لے سکتے ہیں، رابطہ کرنے کے بعد گاڑی کو پشاور میں وزٹ بھی کر سکتے ہیں۔ مکمل کاغذات اویلیبل ہے، کاغذات کے اندر کوئی چیز مسنگ نہیں ہے، گاڑی کہیں سے زنگ آلود یا ڈسٹی وغیرہ نہیں ہے۔ اونر کے مطابق جو اس گاڑی کی ڈیمانڈ ہے وہ آپ کو سکرین کے اوپر شو کرا دی گئی ہے، جو بالکل بھی فائنل نہیں ہے، انشاءاللہ اس ڈیمانڈ میں مزید کمی پیشی بھی ہو جائے گی بارگیننگ کے بعد۔ آپ اگر اونر سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو میرا آپ کو یہی مشورہ ہے، آپ سب سے پہلے لنک وزٹ کریں، اگر لنک کے اوپر گاڑی موجود ہوئی تو اس صورت میں آپ اونر سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ڈیمانڈ جو آپ کو سکرین کے اوپر دکھائی جا چکی ہے یہ فائنل نہیں ہے، انشاءاللہ اس ڈیمانڈ میں ہزاروں روپے کی کمی پیشی ممکن ہے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں، خدا حافظ۔